پلیز ریکارڈ مائی اسٹیٹمنٹ کریں. میڈیا آ رہی ہے. But if they were not, then you record it. I'm doing it. ادھر تک تو میڈیا والے بھائی آ جائیں, ادھر تک آئیں آپ لوگ, ادھر تک آ جائیں. آپا دے کین اسٹینڈ ہیئر, نو ون کین اسٹاپ دیم فرام کمنگ ہیئر. آئیں آئیں, ادھر آئیں. آپ نے مجھے یہاں ہاتھ لگایا, میں سیدھا سپریم کورٹ کے تین ججز نے مجھے رہا کیا. میں آپ کے نام جمال صاحب, آپ کے طارق صاحب, آپ کا حضرت صاحب, میں سپریم کورٹ پہ آپ کو لے کے جاؤں گا. میں آپ کو سپریم کورٹ لے کے جاؤں گا اگر آپ نے غیر قانونی حرکت کی. میں قانون کے دائرے کے اندر کھڑا ہوں. بات یہ ہے, آپ میڈیا کے دوست ہیں, اب سنیے بھیا. نہیں آگے نہیں آتا, پکڑ لیں گے, گرفتار کریں گے. مجھے گرفتار کرنے کے لیے آئے ہوئے دوبارہ. میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں اور یہ میں اسٹیٹمنٹ دینا چاہ رہا ہوں, سپریم کورٹ کے ایکٹنگ چیف جسٹس جسٹس منصور علی شاہ صاحب, جسٹس اطہر منڈا صاحب نے سائفر کیس میں پورے دلائل سن کر میری ضمانت کا آرڈر کیا. میری ضمانت کا آرڈر آیا اڈیالہ جیل. جج صاحب نے روپ کار پر دستخط کیے. روپ کار پہ دستخط کے بعد مجھے انہوں نے گرفتار کر لیا. ابھی میں سامان بند کر کے نکل رہا تھا سپریم, میں نے کہا سپریم کورٹ کے جسٹسز کا, تین سپریم کورٹ کے جسٹس کا آرڈر ہے یہ. انہوں نے مجھے کل جج نے روپ کار پہ سائن کیا میری رہائی کا. 2:35 پہ اسی وقت انہوں نے میرے گرفتاری کے, تین این پی او کے تحت انہوں نے میرے گرفتاری کے آرڈر ایشو کر دیے. اور پھر مجھے انہوں نے گرفتار کر کے نظر بند کر دیا. میں نے قبول کر لیا اور میں نے اپنے سیل میں واپس چلا گیا. آج مجھے انہوں نے کہا, نہیں سر آپ نہیں کر سکتے, آئی ایم سوری. یہ دیکھیں, یہ طریقہ ہے ان پولیس والوں کا. انصافی, سپریم کورٹ کے آرڈر کا مذاق کیا گیا, سپریم کورٹ نے رہا کیا اور یہ مجھے دوبارہ گرفتار کر رہے ہیں جھوٹے مقدمے میں. میں نے قوم کی ترجمانی کی ہے, میں بے گناہ ہوں اور یہ مجھ سے بلا وجہ انتقامی, سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں.